سینئر صحافیوں سے ملاقات میں وزیر اعظم نے خوشخبری دی کہ بحیرہ عرب میں تیل اور گیس کا ایشیا کا سب سے بڑا ذخیرہ نکلنے والا ہے۔ پاکستان میں سمندر میں تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش میں کامیابی۔ پاکستانی سمندر میں تیل اور گیس کے ذخائر ملنے کے امکانات روشن ہو گئے۔ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ بحیرہ عرب میں 4000 میٹر کی گہرائی میں پریشر کک مل گئی ہے۔ بغیر رکاوٹ کھدائی اور پریشر کک گیس کے ذخائر کی نوید سنا رہی ہے۔ بحیرہ عرب کے پانیوں میں الٹرا ڈیپ واٹر ڈرلنگ کی جا رہی ہے۔ ذرائع وزارت پیٹرولیم کے مطابق تیل اور گیس کی تلاش کے لیے کھدائی کراچی کے قریب سمندر کے جی بلاک میں کی جا رہی ہے۔ تیل اور گیس کی تلاش کے لیے سمندر میں 5000 میٹر گہری کھدائی کی جائے گی۔ پاکستان کے سمندر میں تیل اور گیس کی نشاندہی سیٹلائٹ امیجز سے ہوئی تھی۔